تمسح دموعك فالله غفور رحيم يغفر ذنوبك ارجو لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله الطيبين الطاهرين وعلى خلفاء الراشدين المهديين صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وأزواجه وسلم تسليما كثيرا كثيرا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد صدق الله العظيم کل چار آیات پندرہ الفاظ اور 48 حروف پر مشتمل قرآن کریم کی مشہور سورت یہ سورہ اخلاص ہے. ترتیب تلاوت کے اعتبار سے اس سورت کا نمبر 112 ہے اور ترتیب نزول کے اعتبار سے اس سورت کا نمبر 22 ہے. یہ سورت مکی سورت ہے. اس سورت کی حدیث میں بڑے فضائل ذکر ہیں. ایک روایت میں آتا ہے کہ ایک صحابی نبی علیہ السلام کے پاس آئے اور آ کر کہا اللہ کے نبی مجھے اس سورت سے محبت ہے، جب تک میں اس سورت کو پڑھ نہ لوں مجھے چین نہیں آتا، اسی لیے جب بھی میں نماز پڑھتا ہوں تو نماز میں دیگر سورتوں کے ساتھ ساتھ میں سورہ اخلاص ضرور پڑھتا ہوں. تو نبی علیہ السلام نے فرمایا کہ یہی محبت تجھے جنت تک لے جائے گی. اور ایک حدیث میں آتا ہے کہ جو آدمی سونے سے پہلے، جس طرح نبی علیہ السلام کی عادت شریفہ تھی کہ سونے سے پہلے سورہ اخلاص اور معوذتین، یہ تین سورتیں تین مرتبہ پڑھ کر اپنے ہاتھ مبارک پر دم کر کے جسم پر پھیرتے تھے اور سو جاتے تھے، اور اسی طرح صبح اٹھ کر بھی یہ تین سورتیں پڑھتے تھے. لیکن نبی علیہ السلام نے فرمایا کہ جو آدمی سوتے ہوئے دائیں طرف، جو سنت طریقہ ہے سونے کا، دائیں ہاتھ دائیں رخسار کے نیچے رکھ کر دائیں طرف منہ کر کے سو کر لیٹے لیٹے یہ سورت ایک مرتبہ پڑھ لے، سورہ اخلاص ایک مرتبہ پڑھ لے، نبی علیہ السلام نے فرمایا کہ کل قیامت کے دن ایسے شخص کے بارے میں حکم ہوگا کہ دائیں طرف سے جنت میں داخل ہو جائے. یہ اتنی عظمت والی سورت ہے کہ جو بھی اس سے تعلق جوڑتا ہے، جو بھی اس کی تلاوت کرتا ہے، یہ اسے جنت تک پہنچا دیتی ہے. اس سورت کا شان نزول لکھا ہے، سبب نزول لکھا ہے. مشرکین مکہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آئے اور آ کر کہا کہ اللہ کے نبی، جو آپ ہمیں دعوت دیتے ہیں ایک اللہ کی ایک خدا کی، تو اس کا نسب بیان کریں، اس کا تعارف کریں. تو اللہ نے قرآن کریم کی یہ سورت نازل کی. اور ایک روایت میں یہ بھی آتا ہے، چونکہ جتنے بھی انبیاء علیہ السلام آئے ہیں، حضرت آدم علیہ السلام سے لے کر حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم تک جتنے بھی انبیاء علیہ السلام آئے، تمام کے تمام انبیاء علیہ السلام کا جو دعوت، جو مقصد، وہ ایک ہی تھا، وہ اللہ کی وحدانیت اور اللہ کی توحید کی دعوت دینا. وما ارسلنا من رسول الا نوحی الیہ انہ لا الہ الا اللہ. ہر نبی نے اسی کی دعوت دی، ہر پیغمبر اسی کے لیے آیا تھا، تو آپ نے بھی اسی کی دعوت دی. تو آپ سے سوال کیا گیا کہ آپ جس رب کی طرف بلا رہے ہیں وہ کون سا رب ہے؟ رب تو بہت سے ہیں، جس طرح مشرکین مکہ لات ہے، عزا ہے، منات ہے، اسی طرح اور بہت سے رب جن کو وہ خدا مانتے ہیں، یا اسی طرح فرشتوں کو اللہ کا شریک ٹھہراتے ہیں، یا چاند سورج ستارے، ہزاروں میں ایسے جو مشرک ہیں ان کے ہزاروں خدا جن کو وہ مانتے ہیں. تو بہت سے خدا ہیں، بہت سے رب ہیں،
تو آپ جس رب کی دعوت دیتے ہیں، جس معبود کی طرف ہمیں بلاتے ہیں، آپ کہتے ہیں وہ ایک ہے، تو وہ معبود ہے کون، کس کا بنا ہوا ہے؟ تو اللہ تبارک و تعالی نے قرآن کریم کی یہ سورت نازل کی، سبحان اللہ، قل هو اللہ احد، میرے محبوب آپ کہہ دیں کہ وہ ایک ہے، اور وہ ایسا ہے کہ لا مثل له ولا مثال له، نہ اس کی کوئی مثل ہے نہ اس کی کوئی مثال ہے، نہ اس جیسا کوئی ہے نہ اس جیسا کوئی ہو سکتا ہے، وہ صرف ایک ہی ذات ہے جو ابتدا سے بھی پاک ہے انتہا سے بھی پاک ہے، وہ ایسی ذات ہے۔ اس صورت کے اندر اس ذات کا تعارف ہوا ہے کہ معبود ذات کون سی ہے، اور اس میں لفظ قل سے شروع کیا گیا کہ قل، قل کے بارے میں مفسرین نے لکھا ہے کہ اس میں رسالت کا ذکر ہے، کہ اللہ تبارک و تعالی کی طرف سے اپنے نبی کو حکم ہوتا ہے کہ میرے محبوب میرا پیغام آگے لوگوں تک پہنچائیں، لوگوں کو ہدایت کا راستہ بتائیں، لوگوں کو سیدھا راستہ بتائیں، لوگوں کو گمراہی کفر و شرک کے اندھیروں سے اٹھا کر اسلام کی روشنی میں ڈالیں، توحید کے راستے پر ڈالیں۔ میرے محبوب قل، قل کے اندر یہ سارے مفہوم آ جاتے ہیں۔ اب یوں سمجھ لیں قل کے اندر رسالت کے سارے مضامین کو بند کر دیا، سمندروں کو اٹھا کر کوزے میں ایک برتن میں جس طرح مثال دی جاتی ہے کہ بند کر دیا جاتا ہے، تو اس قل کے اندر سارے مضامین بند ہیں جس کے لیے اللہ نے اپنے نبی کو بھیجا ہے۔ تو قل کے اندر، قل سے رسالت کا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی نبوت کا ذکر ہے کہ میرے محبوب آپ کے ذمہ جو میرا حکم آتا ہے، آپ کے ذمہ یہ ہے کہ آپ اسے لوگوں تک پہنچا دیں۔ یا ایھا الرسول بلغ ما انزل الیک من ربک فان لم تفعل فما بلغت رسالہ، تو یہ آپ کی ذمہ داری ہے کہ جو بھی آپ کو حکم ملے آپ آگے اوروں تک پہنچاتے رہیں، اگر آپ نے ایسا نہیں کیا تو گویا آپ نے میری رسالت کا حق ادا نہیں کیا۔ تو اللہ کے نبی نے وہ حق ادا کیا، اور اس کی گواہی اللہ کے نبی نے اس دنیا سے رخصت ہونے سے پہلے صحابہ سے لی، اور صحابہ اکرام نے گواہی دی کہ قالوا نشهد انك قد بلغت وأديت ونصحت، میرے محبوب آپ نے صرف پہنچایا نہیں بلکہ پہنچانے کا حق ادا کر دیا۔ پھر اللہ کے نبی نے فرمایا کہ میں نے حق ادا کر دیا ہے، اب میں آخری نبی ہوں، میرے بعد قیامت تک کوئی نبی نہیں آئے گا، اب اس پیغام کو آپ نے پہنچانا ہے۔ یہ جو جماعت والے ہیں، یہ جو دین کا کام ہوتا ہے، جو اس کو آگے دوسروں تک پہنچاتے ہیں، یہ ہر مسلمان کی ذمہ داری ہے، ہر مسلمان کی، کہ آگے اس کام کو اوروں تک پہنچ۔ صحابہ کے بارے میں آپ نے سنا 500,000 کے قریب صحابہ تھے، جب آپ اس دنیا سے رخصت، 1,24,000 تو مشہور ہیں، لیکن 1,24,000 تو وہ تھے کہ جو حجت الوداع میں آپ کے ساتھ تھے، تو لازمی بات ہے کہ سارے کے سارے ساتھ تو نہیں تھے، تو اس لیے بعضوں نے کہا 500,000 کے قریب تھے جب آپ اس دنیا سے رخصت ہو رہے تھے۔ لیکن آپ مکہ اور مدینہ میں جائیں، تھوڑے سے صحابہ کی قبریں آپ کو ملیں گی، 10,000 کے قریب صحابہ ہوں گے زیادہ زیادہ مکہ اور مدینہ کے اندر، تو باقی یہ لاکھوں کی تعداد میں کہاں چلے گئے؟ اسی پیغام کو لے کر جو اللہ کے نبی نے حجت الوداع کے موقع پر کہا تھا کہ اب میں نے جو اپنا حق ادا کیا ہے، میرے ذمہ جو ڈپٹی اللہ نے لگائی تھی میں نے ادا کر دیا، اب تمہارے کندھوں پر ڈال کر جا رہا ہوں، اس کو آگے تم نے پورا کرنا ہے، نبیوں والا کام اب تم نے کرنا ہے۔ تو یہ ہر، اسی لیے آپ اکثر سنتے رہتے ہیں کہ علماء نے لکھا ہے کہ دعوت کی دو قسمیں ہیں، ایک ہے انفرادی اور ایک ہے اجتماعی۔ اجتماعی دعوت جو جماعتیں جاتی ہیں چلوں کی صورت میں، 3 دن کی صورت میں، مختلف پوری دنیا میں، قرآن میں آتا ہے کہ ایک طائفہ ہونا چاہیے ہر وقت کہ جو اللہ کے دین کی دعوت دیتا رہے، اگر ایک طائفہ بھی نہ ہوا تو پوری امت گناہگار ہوگی، تو ایک طائفہ، تو یہ فرض کفایہ ہے۔ لیکن انفرادی جو دعوت ہے یہ فرض عین ہے، جس طرح نماز فرض ہے اسی طرح انفرادی دعوت، انفرادی طور پر کہ گھر سے نکلا، گھر والوں کو دعوت، کسی سے ملاقات ہوئی اسے دعوت، تو انفرادی دعوت یہ فرض عین ہے، اور یہ بہت ضروری ہے، اور اس کے لیے وقت کی بھی ضرورت نہیں کہ ہر وقت ہر انسان جب بھی اسے موقع ملے وہ اللہ کے دین کی دعوت آگے دیتا رہے۔ کنتم خیر امہ اخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنہون عن المنکر، تم بہترین امت اسی لیے ہو کہ تمہیں اللہ نے نبیوں والا کام تمہارے ذمہ لگایا ہے کہ اس دین کو آگے اوروں تک پہنچائے۔ اگر تمہارے کہنے سے کوئی دین پر لگ گیا،
اور پھر وہ ایسا لگا کہ اس کے کہنے پر آگے اور لگ گئے تو یہ ایک پھلدار درخت بن جائے گا، یہ ایک پھلدار درخت بن جائے گا اور ایسا ہرا بھرا درخت کہ یہ پھل دیتا رہے گا، آگے اوروں تک یہ پیغام پہنچتا رہے گا، تو ذریعہ جو بنے گا وہ سارا ثواب اس کو پہنچتا رہے گا، ان کے ثواب میں کمی نہیں ہوگی، لیکن یہ ذریعہ بنا ہے کسی کو لانے کا، وہ آگے اور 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 اور، تو یہ سلسلہ قیامت تک پھر جاری رہتا ہے، انسان مر بھی جاتا ہے لیکن یہ نیکیوں کا کھاتا کھلا رہتا ہے۔ تو اسی لیے قل کے اندر، لفظ قل کے اندر نبی علیہ السلام کی رسالت کا ذکر ہے، اور پھر اسی مناسبت سے اس امت کے کندھے پر جو اللہ نے دین کی ذمہ داریاں رکھی ہیں اس کا بھی ذکر آتا ہے، تو اس میں رسالت کا ذکر ہے۔ میرے محبوب، یہ جو آپ سے سوال کرتے ہیں، آپ ان سے کہہ دیں قل هو الله احد، اللہ وہ ہے، احد اسے کہتے ہیں کہ جس کا دوسرا نہ ہو، واحد بھی کہتے ہیں اور احد بھی، لیکن احد اس کے معنی ایک بھی، لیکن اس کے بہترین معنی شیخ القرآن نے کیے ہیں کہ وہ اکیلا، احد کے معنی اکیلے کے کیے ہیں، اکیلا اسے کہتے ہیں کہ جس کا کوئی دوسرا نہ ہو، اس کی نہ کوئی مثال ہے، لا مثل له ولا مثال له۔ تو میرے محبوب، آپ کہہ دیں نہ لات نہ عزا، ان سب کی نفی، جب کلمہ پڑھتے ہیں پہلے لا کی تلوار پھیری جاتی ہے، پہلے لا کی تلوار، لا الہ پہلے، حالانکہ ہر چیز اس بات سے شروع ہوتی ہے لیکن کلمہ ایسا ہے کہ یہ نفی سے شروع ہوتا ہے، ہر چیز اس بات سے شروع ہوتی ہے لیکن کلمہ ایک ایسا ہے جو اسلام میں داخل ہوتا ہے، یہ نفی سے شروع ہوتا ہے، پہلے سب کی نفی کرو پھر اس بات کرتے ہیں، پہلے سب کی نفی، سب پر لا کی تلوار پھیرو، لا الہ الا اللہ، نہیں ہے کوئی بھی عبادت کے لائق سوائے اللہ کے، پہلے سب کی نفی، اگر سب کی نفی نہیں، انسان بھی والا بھی بن جائے، وہ بھی ہے یہ بھی ہے وہ بھی ہے وہ بھی ہے، تو پھر یہ نہیں، بھی والا نہیں، ہی والا، کہ صرف اللہ ہی کی ذات ہے، باقی کوئی بھی عبادت کے لائق نہیں ہے۔ تو اس میں اسی کا ذکر ہے کہ میرے محبوب، آپ کہہ دیں قل هو الله احد، کہ وہ اللہ اکیلا ہے، وہ معبود ذات اکیلی ہے، اس میں اس کا کوئی بھی شریک نہیں ہے، کوئی بھی اس کا شریک نہیں ہے۔ اور آگے مزید اللہ الصمد، صمد اصل میں اسے کہتے ہیں، جیسے عام طور پر ترجمہ کر دیا جاتا ہے اللہ الصمد، اللہ بے نیاز ذات ہے۔ اب بے نیاز کسے کہتے ہیں، صمد کسے کہتے ہیں، کہ جو کسی کا محتاج نہ ہو سب اس کے محتاج ہو، سبحان اللہ، بے شک، جو کسی کا بھی محتاج نہ ہو، نہ اسے ضرورت پڑتی ہو احتیاج کی، اور نہ اس میں ضعف اور کمزوری ہو، تو سارے اسی کے محتاج، وہ کسی کا محتاج نہیں، سارے ضعیف کمزور ہیں، وہ طاقت والی ذات ہے، اسے وہ ہر ایک پر غالب ذات ہے۔ تو صمد کے معنی یہی ہیں کہ سب اسی کے محتاج ہیں، وہ کسی کا بھی محتاج نہیں ہے، اور جو کسی کا بھی محتاج نہیں ہوتا، جس میں ضعف اور کمزوری نہیں پائی جاتی، تو وہی معبود ہوتا ہے، اور وہ صرف اور صرف اللہ تبارک و تعالیٰ کی ذات ہے۔ اور اسی لیے منطقی طور پر اس کو اس طرح کہا گیا ہے کہ کائنات کی ہر چیز، فرشتے ہوں، ولی ہوں، پیغمبر ہوں، دنیا کی ہر چیز، ہر مخلوق، ہر انسان، خواہ ولی ہو، ہر انسان، یہ بنا ہے، بنانے والی ذات اللہ کی ہے، اور جو بنتا ہے وہ محتاج ہوتا ہے، بننے میں محتاج، ہر اعتبار میں محتاج، تو اللہ کے علاوہ ہر چیز محتاج ہے، اور کس کی محتاج ہے؟ اللہ کی، اور جو ذوق سے اور احتیاجی سے پاک ذات ہے، وہ صرف اور صرف اللہ تبارک و تعالیٰ کی۔ تو نتیجہ کیا نکلتا ہے؟ نتیجہ اس کا یہی نکلا کہ معبود ذات صرف ایک ہے، اس کے علاوہ کوئی معبود ہو ہی نہیں سکتا۔ تو اللہ الصمد، اللہ بے نیاز ذات ہے، معبود وہی ہے جو بے نیاز ہو، جو کسی کا بھی محتاج نہ ہو، سب اس کے محتاج ہوں، پیغمبر ہیں، ولی ہیں، فرشتے ہیں، کتب ہیں، ابدال ہیں، سب اسی کے محتاج ہیں، اور وہ کسی کا محتاج نہیں، صمد اس کو کہتے ہیں۔ لم یلد ولم یولد، نہ اس کی کوئی اولاد ہے، نہ وہ کسی کی اولاد ہے، یا یوں بھی اس کا ترجمہ کر سکتے ہیں، نہ وہ کسی سے پیدا ہوا ہے، نہ اس سے کوئی پیدا ہوا ہے۔ جس طرح عقیدہ تھا جو یہ کہتے تھے کہ فرشتے اللہ کی بیٹیاں ہیں، مشرکین کا یہ عقیدہ تھا، کہ قرآن میں بار بار اس کا ذکر آتا ہے کہ یہ بڑے عجیب منصف لوگ ہیں، بڑا عجیب فیصلہ کرتے ہیں، جب اپنی بیٹیاں پیدا ہوتی ہیں تو شرم کے مارے منہ چھپاتے ہیں اور زندہ درگور کر جاتے ہیں، لیکن اللہ کے لیے، معبود کے لیے،
چنی بھی تو کیا چنی, بیٹیاں چنی, بیٹے بھی نہیں. کہا کہ اللہ کی بیٹیاں, قرآن میں بہت سی جگہ اس کا ذکر ہے کہ اپنے لیے بیٹیاں زندہ درگور, اور اللہ کے لیے کہتے ہیں فرشتے ان کی بیٹیاں ہیں. تو یہ اس کا جواب دیا گیا ہے کہ وہ ایسی ذات ہے کہ اس کی کوئی اولاد بھی نہیں ہے نہ وہ کسی کی اولاد ہے, اس لیے کہ زندگی کے سفر میں یہ رشتہ ایسا ہے باپ اور اولاد کا کہ یہ ایک دوسرے کے محتاج ہوتے ہیں. حضرت نوح علیہ السلام پیغمبر تھے, حضرت نوح علیہ السلام پیغمبر تھے اور مشہور پیغمبر, لیکن بیٹا جب ڈوب رہا ہے تو بیٹے کی محبت نے مجبور کیا حضرت نوح علیہ السلام کہہ اٹھے کہ یا اللہ یہ تو میری اہل میں سے تھا, یہ تو میری اہل میں سے تھا. تو اللہ نے فرمایا کہ نہیں, یہ تیری اہل میں سے نہیں ہے, کیونکہ انسان ہے, انسان پر ایسے حالات آ جاتے ہیں زبان سے. تو اولاد بعض اوقات انسان کو مجبور کر دیتی ہے, لیکن اللہ کو کوئی چیز مجبور نہیں کر سکتی, اللہ کو کوئی چیز مجبور نہیں کر سکتی. تو اس لیے نہ اس کی کوئی اولاد ہے نہ وہ کسی کی اولاد ہے. لم یلد ولم یولد, نہ وہ کسی کی اولاد نہ اس کی کوئی اولاد. ولم یکن لہ کفواً احد, اور اس کہتے ہیں نہ اس کے کوئی ہمسر ہے, نہ اس کے کوئی برابر ہے, نہ اس جیسا کوئی ہے, نہ ہو سکتا ہے. تو اس میں اللہ تبارک و تعالیٰ کا تعارف ہوا ہے, اور اسی لیے اس صورت کے بارے میں اللہ کے نبی نے فرمایا صحابہ سے کہ آؤ میں تمہیں آج تہائی قرآن سناتا ہوں. تو صحابہ جمع ہوئے, صحابہ تو آج اللہ کے نبی صاحب قرآن ہمیں تہائی قرآن سنائیں گے, وہ سمجھے سارے رات سارا دن لگے گا, ہم بیٹھیں گے ہم سنتے رہیں گے. اور اللہ کے نبی, کیونکہ صاحب قرآن اگر قرآن پڑھے تو پھر وہ کیا ہی لطف ہوگا کہ ابو جہل جیسا, عتبہ جیسا جو آپ کا جانی دشمن تھا, یہ بھی راتوں کو چھپ چھپ کر آپ سے قرآن سنتے تھے. کہ جو لطف اور جو مزہ آتا تھا اس کے اقرار نے خود کیا. تو صحابہ خوش ہوئے اور جمع ہو گئے. جو جیسے ہی جمع ہوئے تو نبی علیہ السلام نے سورہ اخلاص پڑھ کر سنا دی. تو حضور نے فرمایا جس نے یہ سورت پڑھی گویا اس نے تہائی قرآن پڑھ دیا. اسی لیے کہا تین مرتبہ سورہ اخلاص پڑھ لی تو پورے قرآن کا ثواب مل جاتا ہے. تو یہ اتنی عظمت والی, اور یہ ایسی صورتیں ہیں آخری کہ الفاظ اور آیتیں تو مختصر ہیں لیکن مفہوم ان کا بڑا وسیع ہے. جو بڑی صورتیں ہیں ان میں مضامین ہیں, ان میں مثالیں ہیں, ان میں واقعات ہیں, لیکن یہ جو آخری صورتیں ہیں ان بڑی صورتوں کے سارے مضامین کو اپنے اندر سمایا ہوا ہے. سورہ اخلاص کے بارے میں آتا ہے کہ یہ پورے قرآن کریم کا خلاصہ ہے, کیونکہ قرآن کریم کا جو مرکزی موضوع کیا ہے, پورا موضوع قرآن کو اسی کے ارد گرد, مرکزی موضوع اللہ کی توحید ہے. قرآن کریم کا جو مرکزی موضوع اللہ کی توحید ہے, اور یہ صورت ہے ہی توحید, اس صورت میں ہے ہی توحید کا ذکر ہے. تو وَلَمْ يَكُنْ لَهُ كُفُوًا أَحَدٌ, نہ اس کے کوئی ہمسر ہے, اور بعضوں نے یہ کہ نہ اس کا کوئی کف قبیلہ ہے. جو کوئی کف قبیلہ ہوتا ہے اس کے برابر ہوتا ہے, اس کے ہمسر ہوتا ہے, تو اس کا کوئی کف قبیلہ نہیں ہے, نہ کوئی اس کے برابر ہے. تو وہ ایسی ذات ہے کہ وہ صمد ذات ہے, بے نیاز ذات ہے, وہ احد ذات ہے, لم یلد ولم یولد ذات ہے, ولم یکن لہ کفواً احد ذات ہے. اور وہ کون سی ذات ہے؟ وہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی ذات ہے جو ہمیشہ سے ہے, ہمیشہ رہے گی, ہمیشہ سے ہے, ہمیشہ رہے گی, اور ہر قسم کی عجز اور ذوب سے پاک ذات ہے. دعا ہے کہ اللہ رب العزت دین کی حقیقت کو سمجھنے کی اور عمل کرنے کی توفیق نصیب فرمائے. الحمدللہ رب العالمین والعاقبۃ للمتقین والصلاۃ والسلام علی سید الانبیاء والمرسلین. ربنا آتنا فی الدنیا حسنة وفی الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وأدخلنا الجنة مع الأبرار يا عزیز يا غفار يا رب العالمین. آمین آمین برحمتك يا ارحم الراحمین. تطيب الحياة تسر أساري وجه صبيح, تسر أساري وجه صبيح, سبيل الدموع سبيح.